बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम कैपिटल लाइव विद अनीका। मैं हूं आपके साथ अनीका निसार। नाज़रीन, पाकिस्तान में कोरोना वायरस की सूरत हाल बतदरीज बिगाड़ का शिकार है और ऐसे सूरत हाल में पाकिस्तानी अवाम को जहां एहतियाती तदाबीर को पल्लू से बांध लेना चाहिए, वहां किसी भी तरीके से एहतियाती तदाबीर को पाकिस्तानी फॉलो करते हुए नहीं दिखाई दे रहे हैं। ये याद रहे कि इस बार कोरोना वायरस की जो तीसरी लहर है वो पाकिस्तानियों पर और ज़्यादा भारी पड़ रही है, क्योंकि पहले तो सिर्फ बुजुर्गान के ऊपर कोविड जो है वो ज़्यादा बुरे तरीके से असर कर रहा था या कोमॉर्बिडिटीज़ रखने वाले लोगों के ऊपर, लेकिन इस बार नौमौलूद बच्चों को भी कोविड नहीं बख्श रहा है। पाकिस्तान के बड़े बड़े अस्पतालों के अंदर नौमौलूद बच्चों से लेकर 15 साल की उम्र तक के बच्चों में भी कोविड की तशखीस और उनकी हालत बिगड़ना अब मामूल नजर आ रहा है। ना सिर्फ ये, पाकिस्तान की एलीट कोविड का शिकार है। वजीर आजम इमरान खान के बारे में आज ही ये खबर आई कि वो कोविड से सेहतयाब हो गए हैं। आज 30 मार्च है, 20 मार्च को उनके कोविड पॉजिटिव होने की खबर आई थी। वैसे 14 दिन का क्वारंटीन किया जाता है या 14 दिन का साइकिल होता है, लेकिन 10 दिन में वजीर आजम साहब की सेहतयाबी की खबर आ गई है, विच इज अ गुड न्यूज। इसके साथ साथ प्रेसिडेंट आरिफ अलवी, डिफेंस मिनिस्टर परवेज खटक साहब, फॉर्मर फाइनेंस मिनिस्टर शेख हफीज शेख साहब, ये तमाम के तमाम कोविड पॉजिटिव है और अभी हमें ये मालूम नहीं कि और कितने लोग कोविड पॉजिटिव हैं। ऐसे में मैं कुछ डाटा आपके सामने रखना चाहूँगी। पिछले 24 घंटे के अंदर पाकिस्तान के अंदर 100 अमवात वाक़या हुई। इसके अंदर से सबसे ज़्यादा अमवात पंजाब में और उसके बाद KPK में हुई। इन 100 अफराद में से 33 जो हैं वो वेंटिलेटर्स के ऊपर अपनी जान की बाजी हार गए। यहाँ वेंट की ऑक्यूपेशन सबसे ज़्यादा बड़ा इशू है। वेंट्स, कोविड वार्ड्स, बिस्तर मिलना मुश्किल हुआ है, इसीलिए एहतियाती एक तरीका है। मुल्तान के अंदर इस वक्त 67% वेंट्स ऑक्यूपाइड हैं। इस्लामाबाद के अंदर 67%, लाहौर के अंदर 63%, गुजरावाला में 60%। ये 4 मेजर सिटीज़ हैं जिनकी सबसे ज़्यादा वेंट्स की जो है वो ऑक्यूपाइड होने की तनासुब है या परसेंटेज है। इसके अलावा ऑक्सीजन बेड्स हैं, वो भी 4 मेजर सिटीज़ के मैं आपके सामने रख देती हूँ। गुजरावाला 85%, सवात 84%, पेशावर 81% एंड गुजरात 74% बेड्स ऑक्यूपाइड हैं। टोटल एक्टिव केसेस अभी कोरोना के पाकिस्तान के अंदर तकरीबन 48,500 के करीब हैं, 500 से ज़ायद हैं। और टेस्ट जो हो रहे हैं 29 मार्च को तकरीबन कंडक्ट हुए थे। 46,269 टेस्ट कंडक्ट हुए थे। ये याद रहे कि आबादी के लिहाज से सबसे बड़ा सूबा पंजाब सबसे बुरे तरीके से मुतासर नजर आ रहा है, क्योंकि अभी पिछले 24 घंटे के अंदर सबसे ज्यादा अमवात पंजाब में वाक़या हुई हैं और 4 मेजर सिटीज जहां वेंट्स ऑक्यूपाइड है उसके अंदर से 3 मेजर सिटीज पंजाब के हैं और 4 मेजर सिटीज जहां ऑक्यूपाइड हो चुके हैं ऑक्सीजन बेड्स, उनके अंदर से 2 शहर जो हैं वो बेसिकली पंजाब के हैं। तो हम कोशिश करेंगे कि आपको मुख्तलिफ सूबों की हेल्थ मिनिस्टर से उन सूबों की सूरत हाल के बारे में बता सके। आज हम पंजाब से शुरू कर रहे हैं। डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं आज के प्रोग्राम में। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहिबा, आपने हमें ज्वाइन किया। मैं फिलहाल ब्रेक की तरफ जाऊंगी, ब्रेक के बाद वापस आएंगे और शो का बाकायदा आगाज करेंगे। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। डॉक्टर साहिबा, सबसे पहले कैपेसिटी के बारे में ही बात करेंगे, कुछ फर्स्ट वेव और सेकंड वेव के अंदर पाकिस्तान ने कैपेसिटी बिल्डिंग की तरफ बहुत तवज्जो दी थी और आबादी के तनासुब से सबसे बड़ा सूबा होने की हैसियत से यकीनन आप लोगों की कैपेसिटी बिल्डिंग भी अच्छी खासी हुई होगी। हाई डिपेंडेंसी यूनिट्स के ऊपर हमने इन्वेस्ट किया, कोविड वार्ड्स हमने बनाए, ऑक्सीजन बेड्स हम लोगों ने, ऑक्सीजन सिलेंडर्स के साथ जो बेड्स होते हैं वो हमने बनाए, वेंटिलेटर्स हम लेकर आए। जो पाकिस्तान के अंदर बनने वाली चीज़ें थी उनके अंदर भी हम लोगों ने मिनिस्ट्री ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी को वेंट्स की तरफ भी जाते हुए देखा। लेकिन अभी थोड़ी देर पहले जो डाटा मैंने आपके सामने, नाजरीन के सामने पेश किया डॉक्टर साहिबा, उसमें नज़र आ रहा है कि ये कैपेसिटी जितनी भी हमने बिल्ड की है वो बड़ी तेज़ी से ऑक्यूपाई होती जा रही है। लोगों को बहुत सारे अस्पतालों में बिस्तर मिलना मुश्किल हुआ है। डॉक्टर साहिबा, क्या सिचुएशन है आपके इंफॉर्मेशन के मुताबिक पंजाब के बड़े शहरों की? देखिए जी, ओवरऑल तो नंबर ऑफ जो मरीज़ों की तादाद है वो तो डेफिनेटली बहुत बढ़ गई है। आज के दिन में अगर हम देखें तो नंबर ऑफ जो मरीज़ सामने आए हैं वो हैं 2,467 और
हलाकतें भी कोई 73 हुई हैं, नंबर ऑफ़ डेथ्स भी बढ़ी हैं। जहाँ तक अस्पतालों का ताल्लुक़ है, और ये नेचुरली जो एकदम ये थर्ड वेव में जो बहुत ज़्यादा तेज़ी आई है, वो भी जिस तरह आप फरमा रही थी कि जी ब्रिटिश वेरिएंट जो है तो बहुत एक्सटेंट उसमें, क्योंकि फैलाव इन्फेक्टिविटी रेट बहुत तेज़ है, इस वजह से ये लगता है कि मेजॉरिटी जो है ये ब्रिटिश वेरिएंट है। ख़ास तौर पे क्योंकि जिन शहरों का आप नाम ले रही थी, ये शहर जो हैं जीटी बेल्ट के साथ हैं, और इसी इलाके के अंदर ब्रिटिश वेरिएंट जो है ये ज़्यादा नज़र आ रहा है। जहाँ तक बेड्स का ताल्लुक़ है, वेंटिलेटर्स का ताल्लुक़ है, हुकूमत पंजाब मुसलसल एक्सपेंशन जो है उसके मोड में है, और इस वक्त भी हमारे पास अस्पतालों के अंदर कोई 30% कैपेसिटी अभी है हमारी। आज ही आपके प्रोग्राम से पहले मैं ऑलरेडी ओवरऑल लाहौर, क्योंकि आपको पता सबसे ज़्यादा मरीज़ लाहौर में, लाहौर की सिचुएशन पूछी थी, तो हमारे पास वी हैव मोर देन 46 वेंटिलेटर्स अवेलेबल, और इसके अलावा हमने ऑलरेडी और वेंटिलेटर्स जो हैं वो भी हस्पतालों को अब सप्लाई करने लगे कि आप मज़ीद वेंटिलेटेड बेड्स जो हैं वो बढ़ा दें। एक बात समझनी चाहिए आप लोगों को कि हमने अपने हस्पताल पहली वेव और दूसरी वेव के अंदर बहुत हद तक हर किस्म का आउटडोर बंद कर दिया था, और जो नॉर्मल वर्किंग्स थी हॉस्पिटल्स की वो ख़त्म करके बाकी डिपार्टमेंट्स की, एंड वी वर टोटली कंसंट्रेटिंग ऑन कोविड। इस मरतबा हमने अपने हस्पतालों के काम नहीं रोके और कोशिश की है कि और जो बीमारियां हैं और मसले मसाइल हैं वो भी हस्पताल जो हैं वो देखते रहे। कोविड का हमने अलहदा किए हुए हैं वार्ड्स, और बाकी वार्ड्स जो हैं वो भी चल रहे हैं। जो रूटीन का काम है वो भी पूरी कोशिश कर रहे हैं कि हम चलते रहें। वजह यह है कि अगर इस पे हम एफर्ट नहीं करेंगे तो पिछली वेव में देखा गया था कि वो मरीज़ जिनको और बीमारियां हैं वो बहुत ज़्यादा सफ़र करती थी, तो इस वजह से और पेशेंट्स भी आ रहे हैं, और लेकिन अभी तक बेड्स की कैपेसिटी है हमारे पास। हाँ, आइंदा इन द नियर फ्यूचर किस तरह ये वेव जाती है और जो हम हिफाजती इक़दाम उठाने लगे हैं उनका हमें कितना फ़ायदा होगा, ये तो अगले हफ्ते 10 दिन के अंदर हम आपको सही पोजीशन बता सकेंगे। अच्छा डॉक्टर साहब, यहाँ एक प्राइमरी जो सवाल पैदा होता है वो है हेल्थ केयर वर्कर्स एंड फ्रंट लाइन वर्कर्स की हेल्थ का। यहाँ इस्लामाबाद में क्योंकि मैं बैठी हूँ तो यहाँ पॉली क्लिनिक अस्पताल में भी, पिम्स में भी बहुत बड़ी तादाद है जो कि डॉक्टर्स की, नर्सिंग स्टाफ की और पैरामेडिकल जो दूसरा अमला है उनकी तादाद कोरोना में मुब्तला हो चुकी है। अब ये हमारे वो हीरोज़ हैं जिन्होंने फर्स्ट वेव में, सेकेंड वेव में और अब थर्ड वेव के अंदर पूरी कौम को बचा कर रखा, और जब इनकी सेफ्टी और सिक्योरिटी इंश्योर नहीं हो सकेगी तो फिर हाउ वुड वी सस्टेन दिस थर्ड वेव? एंड देन अभी तो डॉक्टर्स फोर्थ वेव की बात भी करने लग गए हैं। तो डॉक्टर साहब, क्या किया जा रहा है पंजाब में इन फ्रंट लाइन हेल्थ केयर वर्कर्स की सेफ्टी एंड सिक्योरिटी के बारे में, और इनकी वैक्सीनेशन कहां तक पहुंची है? देखिए, जहाँ तक हमारे पास टोटल जो फ्रंट लाइन हेल्थ केयर वर्कर्स थे वो 3,80,000 के करीब रजिस्टर हुए थे। इस वक्त तक मेरे पास जो फिगर्स हैं सामने वो 1,80,000 के करीब को देव ऑलरेडी बीन वैक्सीनेटेड, जिसमें से कोई तकरीबन 1,22,000 जो हैं उनको फर्स्ट डोज और जो 56,000 के करीब है उनको सेकंड डोज भी मिल चुकी है। हमने इंश्योर किया हुआ है कि हर हॉस्पिटल के अंदर और ख़ास तौर पे एक्सपो सेंटर के अंदर भी हमने एक सेपरेट काउंटर, इसलिए लाहौर क्योंकि सबसे बड़ा शहर है, सबसे ज़्यादा तादाद यहाँ थी हमारे हेल्थ केयर वर्कर्स की, तो हर जगह के अलावा यहाँ हमने एक एक्स्ट्रा उनके लिए डेस्क भी लगाया हुआ है ताकि अगर सहूलत उनको यहाँ भी आने की है तो वहाँ भी हम इनको इनकी सेकंड डोज और फर्स्ट डोज लगा रहे हैं। तो जहाँ तक हेल्थ केयर वर्कर्स हैं उनके लिए हमारे पास एडिक्वेट अमाउंट ऑफ वैक्सीन है, जितने हमारे पास रजिस्टर्ड हुए थे, और उसमें से तकरीबन 60% प्लस जो हैं उनको वैक्सीनेट वो हो चुके हैं। जहाँ तक उनकी सेफ्टी का ताल्लुक है, प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट का जहाँ तक ताल्लुक है, there is ample amount of protective equipment available in all the hospitals। सारे अस्पतालों के अंदर हमने इंश्योर किया है कि प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट अवेलेबल हो। हर अस्पताल जो हमारा टीचिंग हॉस्पिटल है उसको अलहदा बजट दिया हुआ है कोविड के लिए, ताकि ना कोई प्रॉब्लम उनको प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट मंगाने का हो, ना किसी और किस्म की चीज़ का हो, ताकि हमारे जो हेल्थ केयर वर्कर्स हैं, फ्रंट लाइन वर्कर्स, दे शुड बी प्रोटेक्टेड। जहाँ तक ताल्लुक है हस्पताल के एनवायरनमेंट का, नेचुरली उनका एक प्रॉपर प्रोटोकॉल डेवलप हुआ है टू इंश्योर द सेफ्टी ऑफ द हेल्थ केयर वर्कर्स ऑल्सो, और वो प्रोटोकॉल सारे हॉस्पिटल में फॉलो हो रहा है।
رائٹ. اچھا ڈاکٹر صاحبہ, ایٹ دس پوائنٹ جب ہم بات کر رہے ہیں تو کتنے پنجاب کے اندر ہیلتھ کیئر ورکرز ہیں جو کہ ابھی کووڈ میں مبتلا ہے؟ کوئی اس کا ڈیٹا ہے آپ کے پاس موجود؟ نہیں, اس وقت تو میرے پاس نہیں ہے ڈیٹا, بٹ دیٹ ڈیٹا کین بی میڈ اویلیبل, ایسی کوئی بات نہیں ہے. ہماری نیچرلی جس طرح انفیکشن آتی ہے وہ دے کم انٹو دا مین اسٹریم لائن, لیکن اس طرح علیحدہ علیحدہ ہمارے پاس اس وقت تو موجود نہیں ہے. بہت سارے بچے جو ہیں ہمارے, کچھ نے ویکسینیٹ اپنے آپ کو کروا لیا, کچھ کو جن کو کووڈ ہوا تھا ان کی ماشاءاللہ اپنی اینٹی باڈیز بھی بنی ہوئی ہیں. اس وقت آئی ڈونٹ ہیو دا کریکٹ ڈیٹا, تو آئی وڈ ناٹ لائک ٹو کوٹ اینی تھنگ اباؤٹ اٹ. رائٹ. اچھا ڈاکٹر صاحب, این سی او سی کیونکہ ساری چیزوں کو اوور سی کر رہا ہے, این سی او سی کے ساتھ کوآرڈینیشن اور این سی او سی جو گائیڈ لائنز دیتا ہے ان کا اطلاق, یہ پنجاب میں کتنا سکسیسفلی آپ کی نظر میں ہو رہا ہے, اور ادھر اس تمام ڈومین کے اندر کدھر امپروومنٹ لے کر آئی جا سکتی ہے؟ دیکھیں, جہاں تک این سی او سی کا تعلق ہے, اوور آل جو وہ ہمیں دیتے ہیں نا گائیڈنس کہ بھی آپ یہ انشور کریں, جیسے انہوں نے کہا ہے کہ اگر 8 سے اوپر انفیکٹیوٹی ہے تو ان شہروں کے اندر آپ نے اسٹرکٹ لاک ڈاؤنس کرنے ہیں اور انشور کرنے ہیں کہ پراپر ساری ایس او پیز امپلیمنٹیشن ہو. ہم نے 12 کو رکھا تھا بیکاز وی بلیو کہ جی اس سے اوپر جو انفیکٹیوٹی ریٹ ہے وہاں ہم مکمل لاک ڈاؤن کریں گے, لیکن ہمیں یہ پتہ ہے کہ وی کین گو ڈاؤن ٹو 8. اگر وی ڈونٹ سی دا سچویشن امپروونگ تو ہم اس کو 8 پہ بھی نیچے لے جائیں گے. پھر سب سے بڑی یہ بات ہے کہ ویکسینیشن کا جو پروسیس ہے, جو ایکچولی ایک سب سے امپورٹنٹ حفاظتی پروسیس ہے, وہ پروسیس ہم نے, آپ کو پتہ ہے کہ این سی او سی کے ساتھ ہم نے شروع کیا ہوا ہے, جہاں جو سارے لوگ جن کو ویکسینیشن ہو رہی ہے جنرل پبلک کو, وہ ساری انٹریز بھی ان کے پاس ہو رہی ہیں. سیکنڈ ڈوز بھی اب شروع ہونے لگی ہے. اب تک جو میرے سامنے فگرز آئی ہیں, جو ایلڈرلی پاپولیشن ہے ان میں 1 لاکھ اور 65,000 سے زائد لوگ جو ہیں ان کو ویکسینیشن 10 مارچ کے بعد لگی ہے. اب انشاءاللہ ہماری 2 تاریخ سے سلائٹلی 1 تاریخ سے ہمارا شروع ہو جائے گا دا سیکنڈ ڈوز, اور اس سیکنڈ ڈوز کی بھی ہم نے پوری تیاری کی ہوئی ہے. ہر شہر کے اندر ہمارے پاس اس وقت کو تقریباً 126 ویکسینیشن سینٹرز ہیں جن پہ لوگوں کو ویکسین دی جا رہی ہے. آج ہی لاہور کے اندر ہم نے دوسرا بڑا سینٹر شروع کیا ہے مینار پاکستان کے پاس اسپورٹس کمپلیکس کے اندر. پہلے ہمارا ایکسپو سینٹر چل رہا تھا, اب ہم وہاں اسپورٹس کمپلیکس میں بھی شروع کر دیے. اور آج مجھے جب میں صبح گئی ہوں وہاں دیکھنے کے لیے تو بڑی مجھے اچھا لگا کہ بہت سارے بزرگوار جو اس علاقے کے شاد باغ وغیرہ کے اور ہمارا وہ جو شادرہ وغیرہ کی طرف کے لوگ تھے وہ آئے ہوئے تھے. دے ور ویری ہیپی کہ ہم نے قریب ان کے وہ سینٹر بنا دیا. اسی طریقے سے پی کے لائی کے اندر ہم تیسرا سینٹر شروع کر رہے ہیں. ہم کنسنٹریشن کر رہے ہیں کہ کنسنٹریٹ کر کے کہ ہماری جو ولنریبل پاپولیشن ہے وچ از دی ایلڈرلی پاپولیشن, کیونکہ ہمارے پاس ابھی تک جو سارے مورٹیلٹیز وغیرہ زیادہ آ رہی ہیں اور زیادہ تر جو فوتیدگی ہو رہی ہے وہ ہائر ایج گروپ یعنی 55 اینڈ ابو میں ہو رہی ہے. تو ہماری پوری کوشش ہے کہ اس ولنریبل پاپولیشن کو جتنی جلدی ہم ویکسینیٹ کر سکیں ہم وہ ویکسینیٹ کریں. ہمیں این سی او سی نے 23,000 پر ڈے کا اب ایک ٹارگٹ دیا ہے کہ دیٹ از دا نمبر دیٹ وی نیڈ ٹو ویکسینیٹ ایوری ڈے ان پنجاب. انشاءاللہ ہماری پوری کوشش ہے کہ یہ نمبر جو ہے ہم ضرور اچیو کر سکیں. رائٹ. اچھا ڈاکٹر صاحب, انفارچونیٹلی جو ویکسینیشن والا تمام پروسیس ہے اس کے اندر ایک بہت بڑا سوال پیدا ہو گیا ہے, اور وہ یہ کہ ویکسینیشن یہ موسٹلی وہ تمام وہ ویکسینیشن ہے جو کہ ڈونیشن سے آئی ہے, جس کے اوپر آف کورس حکومت پاکستان کو سندھ کی حکومت کی طرف سے کافی تانہ زنی کا نشانہ بھی بنایا جاتا ہے. بٹ یہ ویکسینیشن جو ڈونیشن کے ذریعے آئی ہے, کچھ وزراء, کچھ امپورٹنٹ لوگ, ان کی فیملیز, جس طرح وزراء اگر 60 سال سے اوپر ہے تو پھر تو ان کا بنتا ہی بنتا ہے ویکسینیشن کروانا, لیکن کیونکہ تو 50 سال سے بھی زیادہ جو ہیں ان کی بھی بن جائے گا, کیونکہ آپ کو پتہ آج کی تاریخ سے ایوری بڈی ابو دی ایج آف 50 از آسکڈ ٹو رجسٹر آلسو, جن کی 50 سال سے زیادہ عمر. اچھا ڈاکٹر صاحبہ, مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے یہاں ہر چیز میں وی آئی پی کلچر ہے اور ویکسین میں بھی وی آئی پی کلچر دیکھا جا رہا ہے. وہ طاہر بشیر چیمہ صاحب جو منسٹر ہیں, ان کے تمام اہل خانہ کو گھر پہ آ کر بڑے وی آئی پی ٹریٹمنٹ دے کر ویکسین لگائی جاتی ہے. اس کے علاوہ اثر و رسوخ رکھنے والے جتنے بھی لوگ ہیں, چاہے وہ سیلیبریٹیز ہوں چاہے وہ جرنلسٹ ہوں, وہ سارے کے سارے ویکسینیشن کروا رہے ہیں. حالانکہ یہ ویکسینیشن کا اصل حق بزرگوں کو ہے اور فرنٹ لائن ورکرز کو ہے, کوئی تیسرے کو سامنے آنا ہی نہیں چاہیے.
اس کے اوپر کارروائی کے بارے میں بھی کارروائی بھی کی جائے گی طاہر بشیر چیمہ صاحب کے اس تمام اہل خانہ کے ویکسینیشن ہونے کے حوالے سے. لیکن کیا ایسی چیزیں بڑی عام ہیں؟ کیا یہ وی آئی پی کلچر بڑا عام ہے؟ ویکسینیشن کو کیسے انشور کیا جا رہا ہے کہ جن لوگوں کو لگنی چاہیے انہی تک پہنچ رہی ہیں؟ پوری کوشش کی جا رہی ہے. اور یہ جو سامنے ویڈیو آئی ہے میری جو شنید, کیونکہ میں تو امیجیٹلی آیا آسک مائی ڈپارٹمنٹ ٹو ہولڈ انکوائری آن اٹ اینڈ فائنڈ آؤٹ. آپ کو پتہ ہے اس سے پہلے یہ جو کونسائنو ہیں ان کے ساتھ ایک وہ کیا ہوتا ہے ٹرائل جو چلی تھی, اس کے اندر تو 60 سے کم عمر کے لوگوں کے اوپر ٹرائل کی گئی تھی, جس میں اٹ ویریڈ بٹوین پیپل فرام 60 ڈاؤنورڈ ٹو اینی ایج. اب مقصد یہ ہے کہ مجھے تو یہ خبر ملی ہے کہ دس از اکارڈنگ ٹو جن لوگوں کو وہ پلیسیبو وغیرہ ملی تھی ان کو شاید ملی. سو آئی گاٹ نو آئیڈیا اباؤٹ اٹ. اس پہ شاید کوئی انہوں نے اسٹیٹمنٹ بھی وزرا صاحب نے دی ہوئی ہے. ہم تو پوری طریقے سے انشور کر رہے ہیں. اب آپ کے سامنے ہے ایکسپو سینٹر وغیرہ کے اوپر کوئی گڑبڑ کر کے ایک دو بندے کم عمر کی لگوا جائیں تو وہ علیحدہ بات ہے, پر اتنی اسٹرکٹ کوشش کی جاتی ہے ویجیلنس کی کہ آپ امیجن نہیں کرتی. اب ہم لوگوں نے خاص طور کے اوپر ابھی دیکھیں نا, ہم نے اناؤنسمنٹ آج سے کل سے کی ہے کہ کونسائنو کی ایک سنگل ڈوز ویکسین آئی ہے, جو ہم چاہتے ہیں کہ بوڑھے لوگ, وہ لوگ جن کو ڈسیبلٹی ہے اینڈ دے کین ناٹ کم ٹو دا سینٹر, وہ باقاعدہ ان کی لسٹیں بن رہی ہیں اور ہم ان کو ایمبولینس سروس دے کے ان کو گھر پہ جا کے ویکسین لگائیں گے, کیونکہ وہ بھی ان کا بھی حق بنتا ہے, اتنا رائٹ بنتا ہے. آج ہی خاتون کا مجھے فون آیا تھا جن کی عمر 93 سال ہے, شی از 93 ایئرز اولڈ, تو مجھے کہہ رہی تھیں کہ میں آ تو جاؤں لیکن میرے لیے چلنا بڑا مشکل ہے. تو میرا خیال ان کا حق بنتا ہے کہ ہم ان کو ایمبولینس سروس, وہ سارے ایسے لوگ جو ہیں ان کو ہم باقاعدہ رجسٹر کر رہے ہیں اور پوری کوشش کریں گے کہ جتنا ٹرانسپیرنٹ ہم سسٹم کو رکھ سکیں. ذرا سی بھی شکایت آتی ہے امیجیٹلی ہم اس پہ انکوائری, اس پہ پوچھ کچھ شروع کر دیتے ہیں. آپ فکر نہ کریں, انشاءاللہ پروسیس کو جتنا صاف ستھرا رکھ سکتے ہیں ایک انسانی کوشش کے ساتھ, انشاءاللہ دس پروسیس ول کیپ کلین. ہم سب سے پہلے اب دیکھیں نا, اب اس وقت NCOC نے ہمیں اجازت دی ہے کہ 50 سال سے اوپر کے لوگ جو ہیں سب کو رجسٹر کرنا شروع کر دیں, 50 ایئرز اینڈ ابو کو بھی کریں گے. آئی ایم گوئنگ ٹو پٹ پلی ٹو NCOC ان دا نیکسٹ میٹنگ کہ جو لوگ ڈس ایبلڈ ہیں یا جو لوگ کمپرومائزڈ ہیں, امیونو کمپرومائزڈ, ان کے بارے میں بھی سوچنا پڑے گا کیا ان کو بھی ہم ان کو سیو کر سکتے ہیں یا نہیں فرام دس. کوئی امیونو کمپرومائزڈ ہو اور اس کو اگر ویکسین ہیلپ آؤٹ کر سکتی ہے, اس پہ بھی ان سے ڈیسیجن لینے کی کوشش کریں گے, کیونکہ ایک سیگمنٹ ہے سوسائٹی کا جو بہت زیادہ ولنریبل ہوگا ٹو دس انفیکشن اگر خدا نخواستہ اس کو لگ جائے. باقی تو جہاں تک تعلق ہے, کیونکہ ہمارے پاس جو ڈیٹا اور اسٹیٹسٹکس آ رہے ہیں اس کے مطابق جو لوگ 50 سال سے زیادہ عمر کے ہیں ان کے اندر اس کا فرٹیلیٹی ریٹ بہت زیادہ ہے. تو پوری کوشش کریں گے کہ انشاءاللہ اگلے 1-1.5 ماہ کے اندر وہ والی پاپولیشن تو ہر حال پہ ہم کور کریں. اور کسی کو ہم نے تو یہاں تک کیا ہے کہ اگر آپ کا 65 سال کی عمر ہے اینڈ ابو, آپ کا پن کوڈ نمبر نہیں بھی آیا, آپ تشریف لائیے ہمارے سینٹر کے اوپر, ہم انشاءاللہ آپ کو بغیر پن کوڈ کے بھی لگا دیں گے. آپ کے پاس ID کارڈ ہونا چاہیے, آئیڈینٹی کارڈ ہونا چاہیے, شوئنگ یور ایج. وی آر ٹرائنگ آر لیول بیسٹ. اور آپ دیکھیں نا, وہ بات یہ تنقید کرنا تو بہت آسان ہے, آپ کے پیچھے سامنے ہے جب سے یہ جو کام ہو رہا ہے, وی مسٹ اپریشیٹ مائی پیرنٹس themselves. مائی فادر گاٹ دا کوڈ, تو انہوں نے بھی جا کر ویکسینیشن کا فرسٹ شاٹ تو لگوا لیا ہے. بڑے آپ مجھے ایک پہلے بتائیے, ایک سیکنڈ, جب وہ گئے تھے تو آپ کو کسی کو سفارش کرنے کی ضرورت پڑی تھی, کسی سے بات کرنے کی ضرورت؟ دس واز ویری سسٹمیٹک. وہ کچھ ویڈیو سامنے آئی ہیں ڈاکٹر صاحبہ, یقیناً وہ ایک کنٹروورسی کریٹ ہوتی ہے, اس کو بھی دیکھنے کی ضرورت ہے. بٹ یہ بتائیں ڈاکٹر صاحبہ, آپ نے ویکسینیشن کروا لی ہے؟ میں نے بھی نہیں ویکسینیشن کرائی, پر میرے گھر میں ہر وہ بندہ جس کی 60 سال سے زیادہ عمر ہے, یہ نہیں کہ میری 60 سال کی زیادہ عمر نہیں ہے, 70 ایئرز اولڈ, آئی نیڈ ٹو ٹیک پرمیشن فرام مائی کنسلٹنٹ بفور آئی ٹیک دی ویکسین. رائٹ. اچھا ڈاکٹر صاحب, ویکسینیشن کی بات کر ہی رہے ہیں تو اس کے بعد ذرا بریک کی طرف چلتے ہیں. بریک کے بعد واپس آئیں گے, اس کے بعد پھر پروگرام کو کنٹینیو کریں گے. ویلکم بیک آفٹر بریک. بریک پہ جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے پنجاب کے کووڈ کی صورتحال کے بارے میں. پاکستان تھرڈ ویو میں بڑے برے طریقے سے متاثر ہے, اور ایسی صورتحال میں
کیا پنجاب کے اندر اقدامات کیے جا رہے ہیں, اس حوالے سے بھی بات کر رہے ہیں. ہمارے ساتھ ہیلتھ منسٹر پنجاب کی موجود ہیں ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ. ڈاکٹر صاحبہ, اگلے سوال کی طرف چلتے ہیں. یہ جو ویکسینیشن ہے اس کے بارے میں بڑے ابہام پائے جا رہے ہیں, اسپیشلی جب فرسٹ شاٹ کے بعد وزیر اعظم کو ہو گیا, پھر پریزیڈنٹ عارف الوی کو کووڈ ہو گیا, تو اس کے بعد لوگوں نے کنسپیریسی, آپ کو پتہ ہے کنسپیریسی تھیوری تو یہاں بڑی جلدی بریو ہوتی ہے, اس کے بارے میں کچھ بتائیں گے کہ ویکسین کتنی زیادہ سیف, سیکیور اینڈ کتنی زیادہ اس کی ایفیکیسی اچھی ہے؟ دیکھیں, ایفیکیسی جہاں تک تعلق ہے, پوری دنیا کے اندر ویکسینز کی ایفیکیسی جو ہے دیٹس بین کوٹڈ, اور جو ہماری سائنو فارم یہاں استعمال ہو رہی ہے یا کونسائنو آئی ہے, وہ اگر آپ دیکھیں تو دنیا کے اندر اچھی ویکسینز میں ان کی شمولیت ہے. امنگ دا ٹاپ 4 ان دونوں میں یہ ویکسینز آتی ہیں. اینڈ وی آر لکی کہ بھائی جو ہماری ویکسین ہے اس وقت وہ چائنیز ویکسین ہے جو سائنو فارم استعمال ہو رہی ہے. اور اب لوگوں میں زیادہ کانفیڈنس اس وجہ سے آ گیا کہ آپ کے سامنے جو میں نے فگرز کوٹ کی ہیں, اگر میں جنرل پبلک اور اپنا ہیلتھ کیئر ورکرز اور ان کو شامل کر دوں, اب کو تقریباً ہم کوئی 4 لاکھ کے لگ بھگ پہنچ گئے ہیں, تو لوگوں کو اب زیادہ کانفیڈنس آ رہا ہے. اب لوگ دیکھ رہے ہیں کہ بھی کوئی ایسا سائیڈ افیکٹ نہیں ہے, تو زیادہ سے زیادہ آج مجھے بڑی خوشی, جیسے میں نے آپ کو بتایا پہلے دن وہ سینٹر پہ کام ہو رہا تھا تو وہاں بہت سارے لوگ آئے ہوئے تھے, اور ان سے جب میں نے پوچھا تو وہ اس بات پہ بہت خوش تھے کہ ہمارے کہتے جی ہم نے کوشش کی تھی کہ ہم ایکسپو سینٹر جائیں, لیکن یہ ہمیں گھر کے قریب پڑا ہے سینٹر, تو اس سینٹر کا ہمیں اس لیے اس علاقے, اور ہے بڑا گنجان آبادی کا ہمارا علاقہ, آپ کو پتہ ہے مینار پاکستان کا. مجھے بہت امید ہے کہ دن بدن اگر ہم پوری کوشش کرتے رہیں تو انشاءاللہ تعداد جو ہے وہ ویکسینیشن کی ڈیفینیٹلی بڑھے گی. جو بات اصل میں کرنی تھی, جو آپ نے شروع میں کہا کہ ہم ابھی بھی ڈونر اس پہ ڈیپینڈنٹ ہیں, تو میں آپ کو یہ بات بتا دوں کہ آلریڈی معاہدہ ہو گیا ہے ہماری گورنمنٹ کا کونسائنو اور سائنو فارم کے ساتھ, اور اگلے مہینے کے اندر ایک کمٹمنٹ ہے وہ ہمیں 7 ملین ڈوزز بٹوین بوتھ دا کمپنیز اپریل کے مہینے کے اندر دے رہے ہیں ٹو کنٹینیو آر ویکسینیشن, جو کہ حکومت پاکستان ان سے خرید رہی ہے. یہ 1 ملین جو ہے یہ ڈونیشن ہے, 7 ملین جو ہے وہ خریدی جا رہی ہے, اور جو ری ایشورنس ہے وہ یہ ہے کہ ان کمپنیز نے کہا ہے کہ ہم آپ کو انشاءاللہ سپلائی میں رکھیں گے. جو اصل تکلیف دہ چیز ہے وہ یہ ہے کہ جو کوویکس کی کمٹمنٹ تھی, وچ از انٹرنیشنل کمٹمنٹ اور ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کی کمٹمنٹ تھی, اب اس سے بڑا ادارہ تو صحت کا کوئی نہیں ہے دنیا کے اندر. اس صحت کے ادارے کے ساتھ بہت ساری کمپنیوں نے انکاری کر دی ٹو گیو دیم دیٹ سپلائی. انہوں نے تو پیسے آلریڈی دے رکھے تھے, اور ان کی ایک کمٹمنٹ تھی, اور ہمارے جیسے سارے ملکوں کے ساتھ یہ کمٹمنٹ تھی, بیکاز وی آل کنٹریبیوٹ ان ٹو دیئر فنڈ, کہ انہوں نے ہمیں ہماری 20% آبادی کے لیے دینا. اب مقصد یہ ہے کہ ہمیں امید تھی کہ 20% آبادی کی وہ دیں گے, اور انشاءاللہ باقی آبادی کے لیے ہم خود پروکیور کریں گے. اب امپورٹنٹ یہ ہے کہ جو سیٹ بیک آیا ہے وہ یہ ہے کہ اس وقت کوویکس یعنی ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن جو ہے اس کو مسئلہ بنا ہوا ہے پروکیورمنٹ از کنسرن. آپ کے ساتھ ہی یہ ساتھ والا ہمارا ملک جو ہے اس نے اچھے وقتوں میں بہت بڑی انویسٹمنٹ کر کے اپنی بہت بڑی انڈسٹری کی ہے, ویکسین کی بنائی ہے, دنیا کو ویکسین سپلائی کرتے ہیں. ہماری تو بدنصیبی یہ تھی کہ جب سے ہماری حکومت آئی ہے ہم صحت کے شعبے کے اوپر آپ کو پتہ ہے پورے زور و شور سے کام کریں. اس سے پہلے تو صحت کے شعبے کی طرف کسی کا دھیان ہی نہیں تھا. ہمارے ملک کو بھی اپنے لیے ویکسین پروڈکشن کی انڈسٹری کو ڈیولپ کرنا چاہیے تھا بجائے کسی اور پہ ڈپینڈنٹ ہونے کے. آخر ساتھ والا ہمسایہ ملک ڈیولپ کر سکتا تھا تو ہم کیوں نہ کر سکتے. اب جو ہم ہر چیز پہ ڈپینڈنٹ ہوئے ہیں, اب انشاءاللہ ویسے ہم نے انشاءاللہ پنجاب میں بھی اب پوری کوشش کریں گے کہ ہم اس پہ کام کرنا شروع کریں. اور مجھے بڑا خوشی ہوئی سن کے کہ نیشنل انسٹیٹیوٹ آف ہیلتھ جو ہے وہ بھی اب کام کرنی شروع کرنے لگی ہے, اور انشورنگ کہ ہم ویکسین ڈیولپ. ایکچوئل انویسٹمنٹ تو وہاں ہونی چاہیے تھی نا, بیکاز دیز آر دا پلیسز ویئر دا گورنمنٹ شوڈ ہیو انویسٹڈ بفور. وی ڈڈ ناٹ, وی آر ناؤ گوئنگ ٹو ڈو اٹ. اب انڈیا نے آپ کو پتہ ہے انکاری کر دی, بیکاز وہ مین پروڈکشن ہے ان کی ایسٹرازینیکا کی, اور انہوں نے صرف ہمیں نہیں انکاری کی, دے ہیو ریفیوزڈ لاٹ آف کنٹریز. یورپ کے اندر اتنا بڑا مسئلہ بن گیا جنہوں نے ایڈوانس پیسے ویسے بھی دے رکھے تھے کہ ان کو بھی انکاری ہو گئی ہے. سو آل دس از کریٹنگ اے لاٹ آف پرابلمس. ہاؤ ایور انشاءاللہ میں لوگوں کو یہ امید دینا چاہتی ہوں کہ ہماری, کیونکہ چائنیز نے ہمیشہ ہمیں سپورٹ کیا الحمدللہ, اب ان کی انڈسٹری جو ان کی اپنی ویکسینیشن کی انڈسٹری ہے ان سے بات ہو گئی ہے, اور وہ ایک ہمیں جس طرح بتایا کہ 7 ملین کی سپلائی تو اگلے مہینے ہی دے رہے ہیں, جو 70 لاکھ ڈوزز بنتی ہیں, اور
कॉन्साइनो जो है वो सिंगल डोज है, तो इसका मतलब है वो 30 लाख अगर आएगी तो इसका मतलब है 30 लाख लोगों को लगेगी, 15 लाख को नहीं। तो इंशाल्लाह मुझे बहुत उम्मीद है कि जिस तरह हम काम कर रहे हैं, पहले भी हमारी मैनेजमेंट में और मुल्कों की मैनेजमेंट के अंदर अल्लाह ने हमारे पे बड़ी मेहरबानी की है। हमारी फर्टिलिटी रेट अभी भी बाकी मुल्कों से कम है इस खत्ते के अंदर। हमारी खुशनसीबी है, वी हैव गॉट अ ह्यूज यंग पॉपुलेशन विच बाय इटसेल्फ इज़ वेरी स्ट्रांगली हैंडलिंग द सिचुएशन। तो अल्लाह ताला खैर रखेगा इंशाल्लाह। जब पहले काम अच्छे हुए हैं तो आइंदा के काम भी अच्छे होंगे। अब इस वक्त जो हमारे लिए आखिरी बात मैं आपके प्रोग्राम से ज़रूर करूँगी कि हम ना, हमारे पे भी तो कोई फ़र्ज़ बनता है ना, हम बतौर कौम हमने भी तो कोई काम करना है ना। हम अगर मास्क सिर्फ पहन लें, जस्ट वेयर अ मास्क पहन लें, हाथों को बार बार धोएं और खुदा के लिए एक दूसरे के दरमियान डॉक्टर साहब इसी के साथ जरा मुझे एक और सवाल भी कनेक्ट करने दें। क्या चीज़ आप देखती हैं खुले आम लाहौर में, पंजाब में, जो चीज़ आपको दुख देती है कि हम यहाँ कोशिश कर रहे हैं कोविड को ख़त्म करने की, इधर अमवात वाक़या हो रही हैं, पाकिस्तान के अंदर बतदरीज इजाफा हो रहा है कोरोना के पेशेंट्स के अंदर, और ये लोग जो है पाकिस्तान की आवाम ये कर रहे हैं, कौन सी चीज़ आपको तकलीफ़ देती है? आप मुझे बताइए, जब मैं बाहर निकलूं और मैं देखती हूं कि एक मोटरसाइकिल पे 4 बंदों को बिठाया हुआ है, बच्चों को भी बिठाया हुआ है, और एक फैमिली जो है जहां भी जा रही हो, वो कौन सी ऐसी ज़रूरी बात है जहां सारा ख़ानदान बग़ैर मास्क पहने चल पड़ा। फिर सबसे ज़्यादा तकलीफ़ ये होती है कि लोग इस पर मजाक उड़ाते हैं। लोग बात करते हैं तो कहते हैं ये कोरोना कर रहे हैं, कोई कोरोना नहीं है। जब किसी के घर खुदा ना खास्ता ये आ जाता है तो फिर आप देखते हैं कि उसका थोड़ा बहुत असर रहता है, फिर उसके बाद फिनिशेस ऑफ अगेन। लोगों को ये एहसास होना चाहिए कि हमें तर्ज़ ज़िंदगी में तब्दीली लानी पड़ेगी जब तक हम इस वबा से मुकम्मल छुटकारा नहीं कर पाएंगे। Right, Dr. Sahiba, thank you so much for joining me in my show. It was a pleasure having you. नाज़रीन, इसी के साथ कोविड से लड़ाई सिर्फ हुकूमत का काम नहीं है। कोविड से लड़ना है और अगर कोविड को डिफीट देनी है या एटलीस्ट उससे बचना है तो आपने और हमने सबने मिलकर बचना है। पाकिस्तान के अंदर 3rd वेव सबसे भारी लग रही है और ऐसी सूरत हाल में पाकिस्तान में पॉजिटिविटी रेशो जो है वो 11% से तजावुज़ कर गया है। ये पॉजिटिविटी रेट इतना ज़्यादा होना इस बात का अक्कास है कि पाकिस्तानी कौम इस वक्त कोविड के हवाले से एहतियाती तदाबीर पे अमल नहीं कर रही है। ये बड़ी डेंजरस सिचुएशन है। अगर आपको अपने घर के बच्चों से, बुज़ुर्गों से और उन लोगों से जो किसी भी कोमोर्बिडिटी से सफ़र करते हैं, इवन सो के यंगस्टर्स को भी किस तरीके से ये निगल लेता है कोविड, समझ नहीं आती है। अगर आपको अपने प्यारों से प्यार है, अगर आपको अपने मुल्क से प्यार है, तो प्लीज़ SOPs को फॉलो करिए। अनीका निसार को इजाज़त दीजिए, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। नासिर।